محمد اقبال درویش شاعر بھائی کوٹ چک نمبر 3 کے رہائشی کے خواب کے مطابق عید انشاءاللہ 5/6/2019 کو ہوگی۔ درویش کا دعویٰ ہے کہ روزے 29 ہوں گے۔ مجھے خواب میں یہ بھی نظر آیا محترم وزیر اعظم عمران خان فوری خیر باد ہو جائیں گے، یعنی وہ اپنے گھر تشریف لے جائیں گے، لیکن یہ بہت دکھ اور افسوس کی بات ہے کہ جناب محترم وزیر اعظم عمران خان بہت قابل انسان ہیں مگر پاکستان کی عوام انتہائی نالائق اور بے شعور ہے۔ خواب کے مطابق پوری قوم نے، یعنی 90% قوم نے رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی، یا اللہ یہ وزیر اعظم ہمیں نہیں چاہیے، اس لیے ہماری خلاصی کر وزیر اعظم کے جانے پر بہت بڑا دکھ ہے مگر اللہ کی رضا ہے۔ درویش کا اظہار خیال، اللہ حافظ۔ بھائی کوٹ چک نمبر 3، محمد اقبال درویش۔